माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को थोड़ा-सा सीखने के लिए जो इसकी ज़्यादातर प्रॉब्लम यहाँ पे जैसे ये आपका इंटरफ़ेस है सामने वाला, जहाँ पे आप इसकी टाइपिंग वगैरह करते हो, उसका बेसिक जो टाइपिंग इंटरफ़ेस भी इसको कह सकते हैं। ये चीज़ सबसे ये तो सबको पता है, यहाँ पे इसके ऊपर सारे काम कर लेते हैं। फिर कोई भी काम आपको इसके अलावा करना है, फिर आप इसको ऊपर टैब्स में जाके काफ़ी हद तक इसको एक्सप्लोर कर लेते हो। एक्सप्लोर यानी कि उसमें ढूँढ लेते हो, कहीं न कहीं से चीज़ें कि जो आपको रिक्वायर्ड होती हैं, आप ढूँढ लेते हो। लेकिन जब आपने प्रोफ़ेशनली काम करना होता है, कोई भी चीज़ को ड्राफ्ट करना होता है, कोई भी डॉक्यूमेंट वगैरह को, तो उसमें सबसे पहले आपको थोड़ा-सा आइडिया होना ज़रूरी है। जैसे अभी मेरे पास जो वर्ड डॉक्यूमेंट खुला हुआ है और आपके साथ शेयर भी है, इसके अंदर एक फ़ॉर्मेट यूज़ हुआ हुआ है। कुछ इसके अंदर ये सबसे पहले जो है, ये हेडर एंड फुटर्स ये लगे हुए हैं इसके अंदर, और बाकी जो है ये एक हेडिंग बनी हुई है जो कि इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं है, यानी कि इसको स्पेशलाइज़ नहीं किया गया। फिर प्लस ये सारे हेडिंग्स हैं, ये माइक्रोसॉफ्ट वर्ड और सारी चीज़ें। अब इसके अंदर अब ये टेक्स्ट है, टेक्स्ट का बेसिक है और इसके अंदर एक ये बुलेट पॉइंट है। तो सबसे पहले हम लोग अभी सीख लेते हैं कि जब हम लोग ओपन करते हैं कोई सा भी डॉक्यूमेंट, अभी तो यहाँ पे काफ़ी हद तक बच्चों को इसके जो बेसिक इंटरफेस है इसके साथ तो काम करना आता है। तो अब जैसे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की जब हमने कोई भी फाइल ओपन करनी है, हम लोग इसको सबसे पहले अभी फाइल ओपनिंग का प्रोसीजर जैसे या न्यू फाइल को हम लोग किस तरह से करते हैं। अब यहाँ पे हम लोग हमने वर्ड डॉक्यूमेंट खोला और उसके बाद फिर हमने एक न्यू फाइल, अच्छा यहाँ पे हम लोगों ने वर्ड ओपन किया। वर्ड ओपन करने के बाद हम लोगों ने जो एक न्यू फाइल को लिया, ठीक है ना। न्यू के ऊपर जब हमने इसको क्लिक करना है, अब न्यू के ऊपर जब हम क्लिक करते हैं तो हमारे पास ये काफ़ी सारी टेम्पलेट्स आ जाती हैं। हर वर्ड की डिफरेंट है, जैसे वर्ड 13 की डिफरेंट है, 16 की डिफरेंट है, एडिटिव फीचर्स हैं उसके अंदर, और 18 की, मतलब अभी जो ज़्यादातर है आपकी लैब के अंदर भी 13 ही यूज़ हो रहा है। तो 13 माइक्रोसॉफ्ट वर्ड 13 ही यूज़ हो रहा है। तो उसके उसकी टेम्पलेट्स वगैरह डिफरेंट है। अब आप यानी कि जब आप न्यू करोगे, एक तो आपके पास ये ऑप्शंस आ जाएंगी। एक तो ब्लैंक ऑप्शन है, ब्लैंक ऑप्शन के बाद फिर ये आपकी सीवी की ऑप्शन है कि आपने सीवी अगर ड्राफ्ट करना है तो सीवी आपका का फॉर्मेट क्या होगा। मैं आपको एक छोटा सा एक्टिविटी भी दे दूंगी कि आप लोगों ने अपना सीवी बनाना है तो आपने किस तरह से बनाना है, ये फॉर्मेट्स इसकी टेम्पलेट्स असल में अवेलेबल है काफ़ी सारी, उसमें से आप अपनी मर्ज़ी से चूज़ कर सकते हो। ये एक फॉर्मेट है, एक ये फॉर्मेट है, एक ये फॉर्मेट है अपने सीवी का। तो आप लोगों ने कोशिश करके इसको अपने जो भी आप अपना सीवी वगैरह बनाना चाहोगे, सीवी का पता ना आपको क्या होता है, नहीं आइडिया। करिकुलम विषय किस पैसे इसको कहते हैं, रिज्यूमे भी कहते हैं। इसके अंदर आपका इनिशियल इन्फॉर्मेशन होती है जिसके अंदर एजुकेशन आपकी, आपका नाम, आपका एड्रेस, आपकी एजुकेशन, आपकी स्किल्स, आपकी क्या क्या चीज़ें हैं। जब आप कहीं पे कंपनी में अप्लाई वगैरह करते हो उसके लिए आप एक सीवी ड्राफ्ट करते हो। तो ये सीवी आप लोगों के सामने है, ठीक है। ये सीवी की कुछ टेम्पलेट्स हैं। तो आप लोगों ने अपनी जो प्रैक्टिस करनी है आज, एक सीवी को ड्राफ्ट करना है, अपना सीवी, ठीक है। तो और वो मुझे आप लोगों ने इसके बाद आप लोगों ने भेज देना है मुझे, ठीक है। तो इसके बाद फिर अभी के लिए ये देखें कि ये सारे जो है ना ये सीवी के ड्राफ्ट हैं। इसके अलावा रेस्टोरेंट ब्रोशर है। रेस्टोरेंट ब्रोशर को अगर हम लोग देखेंगे, इस तरह से देख लेते हैं, तो इसके अंदर अगर आप क्रिएट करोगे तो ये आपके पास रेस्टोरेंट के जो हम लोग कहीं पे भी डाइन इन वगैरह करते हैं तो उसका एक ब्रोशर खुल जाएगा। उसके अंदर आप अपनी चेंजेस वगैरह कर सकते हो। चेंजेस करके तो यहाँ पर जैसे कि लिखे हुए हैं, अपनी मर्जी का इसके अंदर टेक्स्ट वगैरह ऐड कर लो, चीज़ें ऐड करके तो इसको आप अपना फ्रंट और उसका जो बैक है दोनों साइड से इसको ड्राफ्ट कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद न्यू में ही हम लोग टेम्पलेट्स में ही इसकी देखते हैं। एक हमारे पास कोई भी जैसे सर्टिफिकेट वगैरह हमने फॉर्म करना है उसका एक टेम्पलेट अवेलेबल है, काफ़ी सारी भी हो सकती हैं, हम इंटरनेट से भी टेम्पलेट्स को डाउनलोड कर सकते हैं।
تو یہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کے آفس کے اوپر. اور اب جیسے امپلائی آف دی منتھ سرٹیفکیٹ ہم لوگ کوئی نہ کوئی ڈرافٹ کرنا چاہ رہے ہیں، تو یہ آپ کے سامنے سرٹیفکیٹ کی ٹیمپلیٹ میرے ہاتھ میں اوپن ہی ہو رہی. تو یہ سرٹیفکیٹ وغیرہ کے لیے پھر پارٹی انویٹیشن، کوئی بھی آپ انویٹیشن وغیرہ ڈرافٹ کرنا چاہ رہے ہو. کافی حد تک اب ایپس بھی اویلیبل ہیں جو موبائل کے اوپر یوز ہوتی ہیں، لیکن آپ نے جب پروفیشنلی کام کرنا ہے تو آپ نے مائکروسافٹ آفس اور ڈیسک ٹاپ یا لیپ ٹاپ وغیرہ کے اوپر آپ لوگوں نے اس کو یوز کرنا ہے. تو یہ پارٹی انویٹیشن اگر آپ ڈرافٹ کرنا چاہتے ہو، پارٹی انویٹیشن اس میں کریٹ کرو تو ڈاؤن لوڈنگ یا ٹیمپلیٹ آ جائے گی اور آپ اس کے مطابق آپ اس کو کر سکتے ہو. ٹھیک ہے، تو ابھی فی الحال آپ لوگوں نے ایک تو اپنا سی وی ڈرافٹ کرنا ہے کسی بھی ایک کے اوپر. ٹھیک ہے، اور سی وی ڈرافٹ کر کے جیسا سے یہ سی وی ہے آپ نے اس کو کریٹ کرنا ہے. کریٹ کرنے کے بعد وہ ڈاؤن لوڈنگ پہ آ جائے گا، وہ ڈاؤن لوڈ ہو جائے گی آپ کی ٹیمپلیٹ جیسا سے اب آپ کے سامنے سی وی کا نکالا ہے. اب آپ سی وی کے اندر اپنا نام لکھو گے، ٹائٹل لکھو گے، کمپنی، اور اس کے بعد اپنا اسٹریٹ ایڈریس وغیرہ لکھو گے اور اس کو ری فارم کر کے ادھر چھوٹا سا اپنا انٹروڈکشن دے کے اور آر یو لوکنگ فار اے جاب ٹائٹل، جس کی جاب کے لیے آپ اپلائی کرنا چاہ رہے ہو، کہ آپ کے انٹرسٹ کیا ہیں، یہاں پہ اپنا نام لکھ دینا. یہ یعنی کہ اس فارمیٹ کے مطابق یہ چیز آ رہی ہے. ٹھیک ہے، اور آپ کا نام اور امپلائر اور جو بھی ای میل ایڈریس وغیرہ، فون، ویب سائٹ، اس کے اوپر آپ اس کو ڈرافٹ کر سکتے ہو اور اپنی مرضی کے ٹیمپلیٹس آپ انٹرنیٹ سے اپلوڈ کر ڈاؤن لوڈ کر کے آپ اس کو کر لو گے. ٹھیک ہے، یہ فائل اوپن ابھی ہمارا جو کام ہے نیو میں ہم لوگوں نے دیکھا، نیو میں جا کے یہ آپ کے ساتھ ساری ٹیمپلیٹس تو آ گئی ہیں. آپ زیادہ تر بھی ہم لوگ بلینک میں جائیں گے بھی کیونکہ ہم نے بلینک میں تھوڑا سا اسٹڈی کرنا ہے. جب نیو میں آپ نے دیکھا تو یہاں پر بھی کچھ ایک چیزیں ہیں، بزنس ہے، ہالیڈے، فلائرس، کارڈز، پرسنل، ایجوکیشن اور لیٹرز. ٹھیک ہے، یہ ایک علیحدہ علیحدہ سے آپ لوگوں کی ٹیمپلیٹس ہیں کہ آپ لوگوں نے جو بھی ٹیمپلیٹ آپ کو چاہیے تو اس کے لیے آپ کیا کر سکتے ہو. یعنی کہ بزنس میں ہم لوگ دیکھتے ہیں یہ کہہ رہا ہے کہ سرچنگ تھاؤزنڈز آف آن لائن ٹیمپلیٹس. اب بزنس کے اندر کون کون سی یوز ہوتی ہیں، یہ کافی ساری ٹیمپلیٹس ہیں. کیٹیگریز ہیں، اس کے اندر کیٹیگریز کیا کیا ہیں، بزنس کارڈز ہیں، بروشرز، ٹیکنالوجی سے ریلیٹڈ جو بھی آپ کو چاہیے اس کا تھوڑے تھوڑے سے آئیڈیاز کے ساتھ آپ کے ساتھ پاس یہ کافی ساری ٹیمپلیٹس اویلیبل ہیں. ان میں سے آپ چوز کر سکتے ہو. اس کے علاوہ یہ جو بھی آپ کو ریکوائرمنٹ ہوگی وہ آپ کے سامنے ہے. اب آپ نے جب رپورٹ رائٹنگ کرنی ہوگی، جو اس کی لاسٹ اسائنمنٹ ہوگی، اس کا یہ کور بھی آپ لوگوں کو اس کا ٹیمپلیٹ شو کر رہا ہے. یعنی کہ آپ ادھر سے اس کا ٹیمپلیٹ یعنی کہ کور جو ہے اس کا وہ بھی لے سکتے ہو. یہاں پہ اپنی مرضی سے آپ پکچر بھی اٹیچ کر سکتے ہو، لوگو آپ نے لگانا کوئی سا بھی، اور یہاں پہ اپنا ٹائٹل وغیرہ دے کے تو یہ ٹیمپلیٹ بھی آپ یوز کر سکتے ہو. ٹھیک ہے، آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ ان میں سے ٹیمپلیٹس آپ لے کے تو رپورٹ کے اندر ان چیزوں کو یوز کرو. ٹھیک ہے، اب ہم آتے ہیں اس میں اس کی جو بلینک ہے، بلینک کے اندر جو فائل کے زیادہ تر یہ آپ کے نیو ہے، پھر اوپن ہے. اوپن میں جب ہم نے دیکھنا ہے کہ جیسا سے یہ کافی ساری ریسنٹ فائلز آپ کے سامنے آ جاتی ہیں. جب میں نے اوپن کیا ہے تو کافی ساری یہ ریسنٹ فائلز میرے سامنے آنا شروع ہو گئی ہیں کہ وہ کہہ رہا ہے ہم لوگ ادھر سے بھی اس چیز کو ایکسیس کر سکتے ہیں. پلس اگر ہم لوگوں کو پتہ ہے کہ لوکیشن ہماری کون سی ہے کمپیوٹر کی جہاں پر فائل پلیس کی گئی ہے، یا وہ والی فائل ہم لوگ اسپیسیفک فائل کھولنا چاہ رہے ہیں، تو کافی حد تک یہ چیزیں آئیڈیا آپ سب کو ہے کہ وہاں پہ جا کے ہم لوگوں نے ادھر اپنا پاس دے دیں گے تو وہ اوپن ہو جائے گی. ٹھیک ہے نا، اوپن آپ کے سامنے اس طرح سے ونڈو کھل جائے گی اور ونڈو کے بعد آپ لوگ اس کو اوپن کر سکتے ہو. اس کے بعد پھر سیو ہے، سیو کا آپشن ہے اس کے اندر. سیو کے اندر کہ آپ نے کوئی بھی فائل جب بھی آپ نے کام کرنا ہے اس کو سب سے پہلے آپ نے جب سیو کرنا ہے وہ آپ سے لوکیشن مانگے گا. سپوز میں اپنی لوکیشن جو دے رہی ہوں وہ اس کو ڈیسک ٹاپ دے رہی ہوں. ڈیسک ٹاپ میں جو لوکیشن دی میں نے اس کو وہ ڈیسک ٹاپ کی لوکیشن ہے. اس کے بعد وہ
टैब से रिलेटेड हम लोगों ने जो किया करना है उसमें ये सारी ऑप्शंस, ये वाली जो सारी टैब आपके सामने है, ये अगर आप लोगों को इसको शॉर्ट करना चाहते हो जिस तरह से ये डिस्प्ले ना हो आपके सामने, तो ये आपके पास एक छोटा सा एरो है, इसको ख़त्म करोगे तो आपके पास अब ये वाली टैब नज़र नहीं आ रही जो आपकी टास्क बार है। अगर आप इसको दोबारा से देखना चाहते हो तो हम लोग इसको होम को दोबारा दबाएंगे, होम की टैब को दोबारा दबाएंगे तो आपके सामने नज़र आ जाती है। ठीक है, डिफरेंस नज़र आया ना आप लोगों को? ठीक है, ये इजी टू रीड है और ये आँखों को भी इस तरह से डिस्टर्ब नहीं करता, इसलिए ये ज़्यादातर जो मोस्टली यूज़ जो है वो यही फॉर्मेट है। इसके बाद जो इसके अंदर आप कोई भी टेक्स्ट है, जैसे ये वाला टेक्स्ट है, ये बोल्ड भी कर सकते हो, बी का यहाँ पे आपके साथ बोल्ड है, फिर आप इसको कंट्रोल आई दबाकर इटैलिक भी कर सकते हो। कंट्रोल आई शॉर्टकट कीज़ हैं, वो भी आप लोगों ने याद करनी है। मैं आपको इसका पूरा एक लिस्ट दे दूँगी जिसके अंदर आप लोगों ने शॉर्टकट कीज़ इसकी याद कर लेनी है। अब कंट्रोल बी को दबाएँगे तो पहले के क्योंकि वो बोल्ड था अब वो अनबोल्ड हो गया। अब कंट्रोल यू को जब हम दबाएँगे तो हमारे पास ये डॉक्यूमेंट ये जो टेक्स्ट है जो हम लोगों ने इसको सिलेक्ट किया हुआ है ये अंडरलाइन हो गया। ठीक है, जिस तरह से ये टेक्स्ट है ये आपके पास अंडरलाइन हो गया। अच्छा जी, अगर हम लोग इसको अब बड़ा करना चाहते हैं या इसका फ़ॉन्ट इंक्रीज़ करना चाहते हैं तो हमारे पास ये एक ऑप्शन है। इसके अंदर हम अपनी मर्ज़ी से फ़ॉर्मेट की या अपनी हेडिंग का जो फ़ॉर्मेट है उसको इंक्रीज़ कर लिया। सपोज़ मैंने इसको 20 कर लिया। अब मैं इसको अगर शॉर्ट करना चाहती हूँ तो इसके साथ ही डिक्रीज़ फ़ॉन्ट का एक और है टैब, इसको अगर हम दबाएँगे तो ये डिक्रीज़ फ़ॉन्ट हो जाएगा। ये भी काफ़ी हद तक आप लोगों को आइडिया होगा। इसके बाद एक आपके पास है कि जैसे हम लोग उसकी रीडिंग वगैरह या राइटिंग वगैरह कर रहे होते हैं तो हम लोग जैसे अभी मेरे पास कोई डॉक्यूमेंट वगैरह आएँगे, मैं उसको रिव्यू कर रही हूँ। तो स्ट्राइक थ्रू में मैं इसकी कुछ कटिंग करना चाह रही हूँ। सपोज़ मुझे ये लग रहा है कि ये वाला जो टेक्स्ट है, ये ठीक नहीं है। तो मैं इस तरह से उसको काट दूँगी। काट के मैं इसके यहाँ पर अपना लिख सकती हूँ कि हमने इसको आगे मैं कोई कमेंट करना चाहती हूँ, मैं इसके कमेंट कर सकती हूँ कि मैं आपके साथ ये एक डॉक्यूमेंट है किसी बच्चे का, उसको मैंने चेक करना है। तो इस तरह से मैं उसको चेक करके जैसे मैं इसको स्ट्राइक थ्रू किया और साथ में अपना कमेंट दे दिया कि ये आपने चीज़ें गलत लिखी है। तो एक तो ये ऑप्शन है या चेक कर देते हैं। इसके बाद फिर जब साइंटिफिक फ़ॉर्मूलाज़ वग़ैरह लिखने के लिए कुछ है जिस तरह से एक ये आपके सामने लिखा हुआ है, एक लेक्चर के नाम से लिखा हुआ है। अब यहाँ पर एक सबस्क्रिप्ट के नाम से है जिसका कंट्रोल प्लस इक्वल टू का जो निशान है अगर हम लोग वो करेंगे इसकी शॉर्टकट की जो लिखी हुई है, तो हमारे पास ये वाला ऑप्शन आ जाएगा। इसमें हम देखते हैं कि होता क्या है। अब ये देखें ये छोटा हो गया। ठीक है। ये सबस्क्रिप्ट है। आपके सामने नज़र आ रहा है ना ये चीज़? इसको मैं थोड़ा-सा बड़ा किया। इसके कुछ पार्ट्स को मैं सबस्क्रिप्ट कर देती हूँ, कुछ को मैं सुप इसके जो साथ वाला ही है, वो उसको एक स्मॉल लेटर से जैसे ये सबस्क्रिप्ट इसको कर देते हैं। एक छोटा हो गया, ठीक है, साथ में। और इस वाले पोर्शन को मैं क्या करती हूँ, इसको मैं सुपरस्क्रिप्ट कर देती हूँ। अब आपके पास जैसा से x की पावर है, सपोज़ हमने x लिखना है और उसकी पावर हमने 9 बनानी है, ठीक है? x9 वैसे तो x9 लिखा जाएगा। अब ये सबस्क्रिप्ट अगर मैं बना दूँ इसको, ये सबस्क्रिप्ट बन गया और ये इसको मैं सुपरस्क्रिप्ट बना दूँ, तो ये x की पावर 9 बन गया। ठीक है, नज़र आया आपको? ये चीज़। जैसे हमने कोई फ़ॉर्मूला वगैरह ड्रा करना है, जी फ़ॉर्मूला मैम। वगैरह तो और उसकी पावर बनानी है, तो हमारे पास ये सबस्क्रिप्ट और सुपरस्क्रिप्ट, ठीक है? तो ये आपके पास इस तरह से फ़ॉर्मूला लिखा जाता है। इसका मैं दोबारा बता देती हूँ कि जो भी आपने करना है, जैसे ये वाला हमने किया है, तो अ, अगर आपने कोई फ़ॉर्मूले के अंदर चीज़ों को लिखना है, तो ये चीज़ें, ये ऑप्शंस अवेलेबल हैं।
ایک تو یہ چیز ہے. پھر آپ اپنے ورڈ ہے جیسے یہ والا ورڈ ہے، ورڈ کو آپ نے ایک فارمیٹ یعنی کہ اس کے اسٹائل چینج کرنا ہے. اسٹائل میں سپوز مجھے یہ پسند آ رہا ہے، اس میں اپنی مرضی سے میں اس کا اسٹائل چینج کر سکتی ہوں. ٹھیک ہے، یہ ورڈ کے کچھ ہیں چیزیں، یہ آپ کے سامنے چینج ہوئی نا چیزیں، یہ اگر ایسے ٹھیک ہے. اور ایک تو یہ ٹیکسٹ کے ساتھ ہے. اگر میں اس کے دینا چاہتی ہوں اس کو کلر اپنی مرضی سے کر سکتی ہوں چینج. اس کا بلیک کرنا چاہ رہی ہوں یا بلو کرنا چاہ رہی ہوں، جو بھی کلر اپنی مرضی سے ہم لوگ ٹیکسٹ کا چینج کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، جتنا پورشن کو آپ سلیکٹ کرو گے وہ اس کے بعد وہ اور اس کو دیکھو گے تو وہ ہو جائے گا. اب میں جس طرح سے یہ میں نے کچھ ہائی لائٹ کرنا چاہ رہی ہوں، اور کوئی ہائی لائٹ ڈاکومنٹ کے اندر میں کچھ ریڈنگ کر رہی ہوں تو میں اس کو ہائی لائٹ کرنا چاہتی ہوں، تو میں اس کے تھرو ہائی لائٹ بھی کر سکتی ہوں اپنی مرضی سے. یہ ہائی لائٹ ہو گئی چیزیں. ٹھیک ہے، یہ ہائی لائٹ کرنے کے لیے. اب ایک ڈاکومنٹ کے اندر مجھے صرف چاہیے کیس کے، یہ اپر کیس، یہ ایک سنٹینس کیس ہے. سنٹینس کیس میں یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کوئی بھی ورڈ لکھتے ہو، جیسا سے میں عبداللہ لکھوں، اگر ABDULLAH عبداللہ. اب سنٹینس کیس اس وقت چیک ہوا ہوا ہے، تو جب میں اس کو آگے ایسے لکھوں، اس کا اسپیس دباؤں گی تو اے اس کا جو ہے اس نے خود ہی سے اس کو کیپٹل کر دیا. ٹھیک ہے، جو فرسٹ لیٹر ہے اس کا، تو وہ اس نے خود ہی سے اس کو بڑا کر دیا. ایسے ہی ہے نا. تو اگر میں نے سینٹینس کیس نہ چیک کیا ہوا ہو اور لوور کیس میں ہی مجھے چاہیے، تو میں اس طرح سے وہ اب دوبارہ اب سینٹینس کیس میں جس طرح سے یہ کر رہا تھا، اب یہ ایسے نہیں کرے گا. اب ہم شفٹ کر دبائیں گے تو یہ ایسے کر دے گا. لیکن جب اگر آپ نے پورا ایک ڈاکومنٹ ڈرافٹ کرنا ہے اور اس میں آپ کو صرف لوور کیس چاہیے، تو آپ اس کو دباؤ گے تو سارا آپ کے پاس لوور کیس آ گیا. لوور کیس میں وہ کنورٹ ہو جائے گا. اس کے بعد اپر کیس میں جیسے اب سپوز میں نے یہ ہیڈنگ لکھی ہے، ہیڈنگ میں چاہتی ہوں کہ یہ اپر کیس میں چلی جائے، اپر کیس میں آئے، تو یہ اپر کیس ہے. ٹھیک ہے، یہ اپر کیس میں نے اس کو کیا تو یہ اپر کیس میں آ گیا. سارا جو ہے نا وہ کیپٹلز میں لکھا ہوا آ گیا. جو ہیڈنگ ہے میری کیپٹل میں لکھی گئی. صحیح. اس کے بعد کچھ اور چیزیں ہیں کہ جس طرح سے اب میں کوئی بھی ایک چیز لکھتی ہوں اور میں چاہتی ہوں کہ جیسے بھی میں نے پہلے اس کو اپر کیس میں کنورٹ کیا، میں ساتھ ساتھ جو شارٹ کٹ کی جو یوز کرتی ہوں وہ کنٹرول Z یوز کر دیتی ہوں کہ جو پہلے میرا چیز چل رہی تھی اسی طرح سے دوبارہ سے چلے. ٹھیک ہے، کنٹرول Z دباؤں گی تو جو پہلے میں نے لکھا تھا ایک سٹیپ کو پیچھے چلا جائے گا کنٹرول Z دبانے سے، تو جو انڈو ہو جائے گا. تو یعنی کہ یہ شارٹ کٹ جو کیز ہیں اس کو آپ نے یاد کرنا ہے. یہ میں آپ سے پوچھوں گی بھی، کوئزز میں پوچھ لوں گی، یا دوسری طرح سے کسی بھی طرح سے اس کو پوچھا جا سکتا ہے. تو کنٹرول Z دبائیں گے تو انڈو ہو جاتا ہے آپ کا. ٹھیک ہے، کہ آپ نے جو پہلے اس سے پہلے کام کیا تھا وہ آپ کے سامنے آ جائے. اس کے بعد پھر ایک اور اب جس طرح سے یہ 3 پوائنٹس لکھے ہیں، میں چاہ رہی ہوں کہ ان کے ساتھ میں ان کو بلٹس دے دوں. اب یہ آپ کے سامنے بلٹس بن گئی. ٹھیک ہے، یہ بلٹس میں آ گیا. بلٹس میں چینج ہوگی چیز ایک. اس کے بعد میں چاہ رہی ہوں کہ بلٹس کو اپنی مرضی سے بھی کر سکتے ہیں. اب مجھے یہ اچھی لگ رہی ہیں اگر تو میں اس کو یہ والی بھی بلٹ پوائنٹس وغیرہ پوائنٹس بنائے ہوئے ہیں، یہ والا مجھے اچھا لگ رہا ہے، میں اس کو یہ والا بھی دے سکتی ہوں. ٹھیک ہے، سلیکٹ کریں گے سب سے پہلے اپنا ٹیکسٹ کو جس کو ہم لوگ بلٹس دینا چاہ رہے ہیں. اس کے بعد پھر اپنی مرضی سے اس کے اوپر ہم لوگ بلٹس بھی اپلائی کر سکتے ہیں. سپوز یہ والا مجھے اچھا لگ رہا ہے، میں اس کو یہ دے سکتی ہوں. اس کے بعد اگر میں اس کو نمبرنگ کرنا چاہتی ہوں ساتھ ہی اس کا ہے، اگر نن ہے تو نن کرنا ہے، کوئی بھی نمبر نہیں چاہیے تو آپ اس کو یوں کر دو گے، نن کا دبا دو گے تو وہ ان چیک ہو جائے گا. نمبرنگ دینا چاہ رہی ہوں میں کسی بھی چیز کو، نمبرنگ اس قسم کی دینا چاہ رہی ہوں 1 2 3، میں اس کو یوں کر کے دے سکتی ہوں. اس کے علاوہ
جو ہے نمبرنگ میں ہی کہ رومن میں بھی نمبرنگ ہے، پھر اے بی سی میں نمبرنگ ہے، پھر کیپٹل اے بی سی میں نمبرنگ ہے، اس طرح سے بھی آپ اس کو نمبر دے سکتے ہو۔ جو آپ کے سامنے ڈاکومنٹ کھلا ہوا ہے، اس کے اندر جو ورڈ کا سٹائل، یہ جو اس کے جو یہ ٹیکسٹ کا سٹائل جو چوز ہوا ہے وہ گانا ہے، زیادہ تر جو ہیں وہ یوز ہوتے ہیں جو آپ کے اس کے اندر بھی اے پی اے فارمیٹ کے اندر بھی یا اکیڈیمک فارمیٹس کے اندر بھی جو یوز ہوتے ہیں وہ زیادہ تر ٹائمز نیو رومن یوز ہوتا ہے۔ آپ ٹائمز یوز کرو گے تو آپ کا فونٹ سٹائل چینج ہو گیا، ٹھیک ہے، کچھ آپ کو ایسی نظر چیزیں آ رہا ہیں۔ ہے۔ اب یہ میں نے سلیکٹ کیا ٹیکسٹ کو، اور یہاں سے اگر مجھے چاہیے کہ ایک تو یہ لیفٹ الائن ہو، تو یہ میرے پاس لیفٹ الائن میں آ گیا۔ میں اس کو چاہتی ہوں سینٹر میں آ جائے، یہ والا جو ہے یہ سینٹر میں آ گیا آپ کے پاس، ٹھیک ہے، سینٹر الائن۔ اور یہ اگر مجھے رائٹ لائن چاہیے تو یہ رائٹ لائن میں آ گیا۔ اس کے بعد پھر اگر ایک جو سب سے پہلے آپ کا جو آپ کے رپورٹ رائٹنگ میں چیزیں جو ڈرافٹ کرنے میں کوئی بھی چیز لکھنے میں جو سب سے زیادہ ہوگا یوز، وہ آپ لوگوں کا، یا آپ اس کو سلیکٹ کرو گے وہ ہوگا آپ کا جسٹیفائڈ، ٹھیک ہے، یہ والا جو آپشن ہے یہ جسٹیفائڈ، یہ آپشن آپ کا سب سے زیادہ پیراگراف وغیرہ میں یوز ہوگا۔ اور جب بھی آپ نے کوئی ڈاکومنٹ وغیرہ چیزیں سبمٹ کروانی ہے، اس کو پورے کے پورے ڈاکومنٹ کو آپ نے ایک دفعہ کنٹرول اے کرنا ہے، کنٹرول اے کرنے سے ساری چیزیں سلیکٹ ہو جاتی ہیں، پورا ڈاکومنٹ جتنا بھی لکھا ہوا ہے اس کو آپ نے وہ پورے کو سلیکٹ کر کے اس کو آپ نے یوں کر کے یہ والا جسٹیفائڈ فارمیٹ میں لے آنا ہے، ٹھیک ہے۔ اور اپنے اپلائی یعنی کوئی بھی اگر آپ ڈاکومنٹ وغیرہ کوئی بھی رپورٹ رائٹنگ وغیرہ کر رہے ہو، کوئی بھی ایسے لکھ رہے ہو، کوئی بھی چیز کر رہے ہو، تو اس میں آپ نے کوشش کر کے زیادہ تر جو بھی آپ کے فارمیٹ کی ریکوائرمنٹس ہیں تو آپ لوگوں نے اس کو جسٹیفائڈ رکھنا ہے، ٹھیک ہے، سینٹر الائن نہیں کرنا، رائٹ الائن نہیں کرنا، لیفٹ الائن نہیں کرنا، لیکن آپ لوگوں نے جسٹیفائڈ رکھنا ہے۔ تو یہ جسٹیفائڈ اس کا ہے۔ اچھا، اب آپ کے پاس